30 منٹ برداشت کر لیں تھوڑا. آج کا یہ اتنا امپورٹنٹ دن 15 رمضان, میں ہمیشہ ایک بات بولتا ہوں کہ ہر دن کی اسلام میں ایک امپورٹنس ہے. دن کی بھی امپورٹنس ہے, رات کی بھی امپورٹنس ہے. کوئی عبادت فارمیلٹی کی نہیں ہوتی, عادت کے تحت نہیں. آپ یہ سوچ کے آج کی دن ہم کو سیلیبریٹ کرنا تھا کہ آج اس امام کی ولادت ہے, تھی آج, کہ جو سبط اکبر ہے, رسول کا بڑا نواسا ہے, حلیہ فاطمہ کا لال ہے. امام حسن اس پرسنالٹی کا نام ہے کہ جنہوں جن کی اولاد نے سب سے زیادہ جان دی اسلام کے اوپر. کربلا کے بعد مولا حسین کا جو جنریشن چلا, نسل چلی, وہ امامت کے ساتھ چلی. لیکن امام حسن کی جو نسل چلی اس میں سب سے زیادہ سیکریفائز جو اسلام کے لیے کیا, کام کیا, وہ اس لیے کہ امام تو جنگ نہیں لڑ سکتے تھے. ان کی اولاد نے بنی امیہ اور بنی عباس کے خلاف سیکریفائز دیا, سب سے زیادہ جانے دی امام حسن کی اولاد. مولا حسن کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. آپ کی بیٹی فاطمہ بنت حسن چوتھے امام کی والدہ, چوتھے امام کی وائف ہے, پانچویں امام کی والدہ. تو اس طرح دونوں اماموں سے اسلام آگے بڑھا, دونوں امام کی نسل سے, بیٹی کی نسل سے چوتھے امام آئے, اور باپ کی نسل سے مولا حسین کی نسل سے بیٹی کی نسل سے پانچویں امام آئے, اور چوتھے امام کی نسل سے پانچویں امام ہے. تو دو اماموں کا جنریشن چلا ہے امامت کے لیے. تو امام حسن کی ولادت اسلام کی سب سے بڑی خوشی تھی. مولا حسین تو بعد میں آئے دنیا میں, 3 شعبان کو بعد میں آئے, لیکن امام حسن وہ پہلا امام ہے کہ جو علیہ فاطمہ کے گھر میں آیا اور مدینے میں, جیسے آج ابھی آپ نے دیکھا بچوں نے بہت اچھا سیلیبریٹ کیا یہاں پہ, ویری گڈ. اس کو پروموٹ کرو, اس کو مضبوط کرو, اور ان بچوں کو انکریج کرو کہ اس طرح مدرسے میں جائیں اور جا کر دینی تعلیم کو حاصل کریں. یہ بھی سیرت امام حسن ہے. آپ کو معلوم امام حسن کے زندگی میں کئی پہلو ہے, کئی حصے ہیں. میں ایک یا دو حصہ بول کے آج تقریر ختم کروں گا, اس لیے کہ 30 منٹ ہی بولنا ہے. امام حسن کے سیرت میں, ان کے کیریکٹر میں, ان کی زندگی میں, ان کے کردار میں, ان کا جو کنٹریبیوشن ہے وہ 3 یا 4 چیزوں کا. پہلی چیز امام حسن کا علم ہے. علم ایسا تھا کہ آپ سوچ نہیں سکتے, ویسے ہر امام کا علم ویسی ہے, لیکن امام حسن نے علم کے لیے بہت کام کیا. آپ کا سن, آپ کی ایج 3 یا 4 سال کی تھی, 3-4 سال کا سن تھا, چھوٹے سے امام حسن, مسجد نبوی بھری ہوئی, اللہ کا رسول محراب کے پاس بیٹھا ہوا درس دے رہا, غور سے سنو, درس دے رہا. امام حسن 3 یا 4 سال کا سن ہے, آپ مسجد میں داخل ہوئے اور جا کے نانا کی گود میں بیٹھ گئے. نانا کی گود میں بیٹھے, نانا نے سر پہ ہاتھ پھیرا, امام حسن کو سینے سے لگایا, پورا مجمع جیسا بیٹھا ہوا بیٹھا ہوا. اتنے میں دیکھا کہ مسجد نبوی میں ایک آدمی انٹر ہوا, جیسے ہی انٹر ہوا پورا مجمع کھڑا ہو گیا. وہ غور سے سنے, وہ آیا اور سیدھا آ کے رسول اللہ کے سامنے بیٹھ گیا. امام حسن رسول کی گود میں, پورا مجمع بھری ہوئی مسجد. وہ آدمی نیا آدمی ہے, مدینے کا رہنے والا نہیں. وہ آیا لیکن اس کا روب اتنا تھا, اس کا دبدبا اتنا تھا, اس کی شان اتنی تھی کہ جب انٹر ہوا تو پورا مجمع کھڑا ہو گیا. پہچانتا نہیں تھا لیکن اس کا جلال اتنا تھا. وہ آیا سیدھا رسول کو سلام کیا, سامنے آ کے بیٹھ گئے, اللہ کے رسول نے کہا بیٹھ جا, وہ بیٹھ گیا. اس کے بعد اس نے ایک نئی زبان میں, نیو لینگویج میں, جیسے آپ یہاں پہ فرینچ بولتے ہیں, یہاں کی مدرسی زبان بولتے, اس نے ایک نئی زبان میں, اچھا عربی چلتی تھی مدینے میں, مدینے میں سب عربی میں بات کرتے تھے, لیکن اس نے عربی میں بات نہیں کی, اس نے ایک نئی زبان میں, نیو لینگویج میں رسول اللہ سے کچھ بات کیا. رسول اللہ نے اسی زبان میں اس کا جواب دیا. پھر اس نے پوچھا, کوئی سوال کیا, اللہ کے رسول نے پھر اسی زبان میں اس کا جواب دیا. جواب دے کے امام حسن کی طرف اشارہ کیا. آپ غور سے دیکھیں, امام حسن گود میں, وہ بزرگ ہے, 40-50 سال کا ہے, اللہ کے رسول سے بات کر رہا,
کچھ سوال کیا نئی لینگویج میں, رسول نے جواب دیا, جواب دے کے امام حسن کی طرف اشارہ کیا, تو وہ ایسا امام حسن کی طرف ایسا پلٹا. تین چار سال کا سن امام حسن کا, بیٹھے امام, اس نے اسی لینگویج میں, نئی لینگویج میں امام حسن سے بات کی, امام حسن نے اس کو اسی لینگویج میں جواب دیا, چار سال کے اسی لینگویج میں جواب دیا, پھر سوال کیا, پھر جواب دیا. دس یا بارہ اس نے کوشچنز کیے, سوال کیے, امام نے دس یا بارہ آنسر کیے اسی زبان میں. اس زبان میں دینے کے بعد یہ پلٹا رسول اللہ کی طرف, رسول نے کچھ پوچھا, اس نے سر ہلا کے جواب دیا, اس کے بعد رسول اللہ کا مصافہ کیا, امام حسن کے ہاتھ کو چوما, مصافہ کیا, اٹھ کے چلا گیا. جب گیا تو مسلمانوں نے پوچھا یہ کون ہے, نئی زبان میں بات کر رہا, یہ ہے کون؟ تو اللہ کے رسول نے کہا یہ نبی خضر ہے. نبی خضر آپ نے بڑی آسانی سے سن لیا, نبی خضر جو زندہ نبی ہے, جو سمندروں میں رہتے, پانی میں رہتے. انشاءاللہ جب میں ایمان زمانہ پہ مجلس سے بڑھوں گا تو میں یہ چاروں نبی کے بارے میں بولوں گا. چار نبی زندہ, ادریس نبی, الیاس, خضر اور عیسیٰ. ادریس اور عیسیٰ چوتھے آسمان پہ, نبی خضر سمندروں میں, ہو سکتا ہے انڈین اوشن میں ہو, آپ کے ملک آس کر کے کہیں قریب ہو, میں بولوں گا آپ کو. اب مجلس کے بعد پوچھنا نہیں ایڈریس کیا ہے, میں آپ کو سمجھانے کے لیے, سمندروں میں, پانی میں, اوشنز میں, ہو سکتا ہے انڈین اوشن میں, ہو سکتا ہے اربین اوشن میں, کہیں بہت پانی کا. قرآن بول رہا, میں نہیں بولا, قرآن بولا. نبی موسیٰ کا واقعہ پورا آپ کے سامنے, وہ واقعہ نہیں پڑا. جو آدمی, جو مومن پانی میں مرتا ہے, ڈوب کے, کشتی ڈوب جائے, شپ ڈوب جائے, پانی میں گر جائے, پانی میں جو مومن مرتا ہے اس کی نماز جنازہ جناب خضر پڑھاتے. کتنی عجیب بات ہے, اللہ کا کرم دیکھو کہ اگر تم پانی میں ڈوب کے مر جاؤ تو تمہاری بغیر نماز پڑھائے تم کو نہیں بلاتا اپنے پاس. نماز جنازہ پانی میں اگر کوئی مومن ڈوب کے مرے تو اس کی نماز جنازہ جناب خضر پڑھاتے ہیں سمندروں میں. اور نبی الیاس اگر کوئی صحرا میں, ڈیزرٹ میں, جیسے افریقن ڈیزرٹس ہے, آسٹریلین ڈیزرٹ ہے, گلف میں, عرب میں, پورے بڑے بڑے ڈیزرٹس ہے, 200 میل کے آج بھی ڈیزرٹ ہے سعودی عربیہ میں, مختلف جواب ہے. تو اگر کوئی ڈیزرٹ میں زمین پہ مر جائے, ڈیزرٹ میں چلا جائے اکیلا, مر جاتا انسان, 100-200 میل کیسے چلے گا پانی, نہ پانی ہے, نہ کھانا ہے, نہ کچھ. تو اگر کوئی ڈیزرٹ میں مر جائے تو مومن, تو اس کی نماز جنازہ جناب الیاس پڑھاتے. زمین اور پانی دونوں میں دو نبی زندہ ہے, ایک الیاس ہے, ایک خضر ہے, اور دو آسمانوں پر ہے. تو یہاں رسول اللہ نے کہا کہ لوگوں, مسلمانوں نے پوچھا یہ کون تھے, تو کہا یہ نبی خضر تھے. کہا کیوں آئے تھے, تو کہا کہ یہ اکثر ہمارے پاس آتے ہیں سوال کرنے کے لیے, پوچھنے کے لیے, کوئی علمی مسئلہ پوچھتے, کوئی ہوا ہم سے علم کی باتیں پوچھتے, میں ان کو جواب دیتا ہوں, چلے جاتا ہوں. تو کہا آج کیوں آئے تھے, کہا آج بھی پوچھنے آئے تھے. تو آج میری گود میں حسن بیٹھے ہوئے تھے, میں نے کہا مجھ سے کیا پوچھے, میرے بچے سے پوچھو, میرے بچے. اب آپ کو میں ایک سوال کرتا جاتا, اگر کوئی دادا یا کوئی کسی کا پوتا آ کے یا کسی کا نواسا گود میں بیٹھ جائے اور کوئی بزرگ آ کے پوچھے, تو وہ بولے ارے یار مجھ سے کیا پوچھو, میرے بچے سے پوچھو, انسلٹ ہے نا سامنے والے کی, کہ میں بڑے سے آپ سے پوچھ رہا ہوں, 4 سال کے بچے سے کیا پوچھو. خضر بھی جانتے تھے کہ یہ بھی محمد ہے, یہ بھی محمد. تو مسلمانوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ, تو کیا حسن نے ویسا ہی جواب دیا جیسا آپ دیتے؟ ہر دور میں کننگ لوگ ہوتے ہیں, ہر دور میں پرابلم کریٹرز ہوتے ہیں. کیا آپ حسن نے بھی ویسی جواب دیا؟ تو اللہ کے رسول نے کہا کہ میں نے خضر سے یہی پوچھا, کیا تم سیٹسفائیڈ ہوئے, مطمئن ہوئے؟ تو کہا جیسے آپ سے مطمئن ہوا ویسے حسن سے مطمئن ہوا. چلو پلے محمد والے محمد پر. ایک اور پلو کے بابا کے بلند, دیکھیں دوستو یہ تو اس باپ کا بیٹا ہے کہ جو دنیا میں آتے قرآن پڑھ کے سنائے. حسن امام علی کے بیٹے, دنیا میں آتے کہ امام علی نے قرآن پڑھ کے سنا, تو وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ علم. تو ہم کیا سیکھ رہے امام حسن کی زندگی سے, ہم کو بھی کچھ سیکھنا ہے. علم کے لیے کوئی ایج نہیں ہے.
اللہ کے رسول سے غور سے سنو, اللہ کے رسول سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ میں 24 گھنٹے میں مرنے والا ہوں تو میں کیا کروں؟ غور سے سنو, بہت عجیب سوال مسلمانوں نے پوچھا, پلیز غور سے سنو, ویری امپورٹنٹ آنسر, کہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ میں 24 آورس میں 24 گھنٹے میں مر جاؤں گا تو وٹ یو وانٹ می ٹو ڈو, میں کیا کروں 24 گھنٹے میں؟ کیا میں روزہ رکھوں؟ غور سے سنو, روزہ رکھو, قرآن پڑھو, نمازیں پڑھو, استغفار کرو, کیا کرو؟ مجھے معلوم ہے کہ نیکسٹ 24 آورس میں میں مرنے والا. پورے مسلمان اللہ کے رسول کو دیکھ رہے کہ جواب کیا ہے, ہم کو کرنا کیا ہے؟ اگر مجھے معلوم ہو جائے 24 گھنٹے میں میں مرنے والا ہوں تو اللہ کے رسول نے جو جواب دیا آپ کو یقین نہیں آئے گا, آپ سوچیں گے بھی نہیں کہ یہ جواب. اللہ کے رسول نے کہا کہ فقہ سیکھ. کیوں سیکھ؟ کہ اب اگر جو وضو کرے تو 2 رکعت اگر اب نماز پڑھے تو وہی صحیح پڑھ لے, تو ہم یہ سیٹسفائیڈ ہو کے نہیں بیٹھنا. میں مثال کے طور پر یہاں کی بات کر رہا, میں 15 دن ہوا یہاں آ کے, مولانا اندر یہاں نماز پڑھا رہے, لوگوں کو معلوم نہیں کہ سب میں ٹھہرنا تھا, آرام سے پیچھے بیٹھے رہے, خطخہ مچی سلا کے آ رہے, 4 دن میں یہاں کھڑے ہو جا رہے, پوروں کی نماز گئی, پیچھے جو صف ان کی نماز تو گئی. ارے بابا پیچھے کیوں بیٹھے گئے؟ آنکھیں دیکھ رہے سامنے جگہ خالی ہے, دیکھو اتنے گیپس ہیں, اتنے گیپس, اور نماز ہو رہی. فیک معلوم کا تمہاری ایک کی وجہ سے پوروں کی, پیچھے والوں کی سب کی نماز گئی. تمہارے لیک آف نالج, آرام آرام سے آرام آرام سے واہ نماز کیا ہے؟ خود کو فکر ہونا جو جماعت میں کھڑے رہے. مثال کے طور پر میں کھڑا ہوا, میرے بازو 2 آدمی کا گیپ ہے, مجھے فکر ہونا, بولنا بھائی آگے یہاں ٹھہرو, مجھے گیپ نہیں ہوتی جماعت میں. مجھے افسوس سے بولا, میں نے کہا مولانا سے کہ آپ اذان کے بعد آپ کھڑے رہ کے تقریر کرو 2 منٹ, اور لوگوں کو بلاؤ, لوگوں کو بتاؤ کہ جماعت میں کھڑے کیسے رہنا. فکر سیکھو بابا, فکر سیکھو, نماز گئی, واجب نماز گئی. یہ صرف بیٹھ کے نماز پڑھنا نہیں ہے, یو شوڈ نو کہ واٹ آر یو ڈوئنگ. تمہاری وجہ سے اگر وہ لائن کی پوروں کی نماز گئی, پیچھے والوں کی گئی, تو کوئی گیپ ہی نہیں ہے. مولانا یہاں پڑھا رہے, ادھر پیچھے 2 آدمی کا گیپ, ادھر 2 آدمی کا گیپ, ادھر 1 آدمی, ارے اس طرح نماز نہیں ہوتی. مسجد ہے, دیکھیں میں تو چلا جاؤں گا, لیکن آپ کو معلوم ہے میں یوتھ کو بولا, بڑوں کو نہیں بولا, پیچھے مت بولے رہو, فکر کرو. میرے یہ آج تک یہ سمجھ میں نہیں ہے, آپ کو ایک بات کلیئر بول دوں, جو پہلی صف میں کھڑے رہتا ہے اس کو ثواب زیادہ ہے, پیچھے کھڑے رہنے والوں کو اتنا ثواب نہیں. جو پہلی صف میں کھڑے رہے گا, کوشش کرو کہ پہلی صف میں آئے, دوسری میں آئے, وہاں کھڑے رہے اور نماز پڑھانا پڑے, ان کو کیا معلوم ہے ان کے پیچھے ہے؟ وہ معصوم نہیں ہے کہ آگے پیچھے دیکھے. میں کیا بول رہا ہوں, افسوس سے بول رہا ہوں, شاید مجھے بڑی تکلیف ہوئی, میں بھی کرے گا, آؤ آؤ آؤ, ارے کیا ہے؟ اسی لیے رسول نے کہا 24 گھنٹے اگر مرنے کو ہے, 24 گھنٹے, کتنی بڑی بات بولی. یہ نہ بولا روزہ رکھو, یہ نہ بولا قرآن پڑھو, یہ نہ بولا نماز پڑھو, یہ نہ بولا استغفار کرو, بولے پھر سیکھ, وضو سیکھ, حلال حرام سیکھ لے, اب جو حصول کر وہی کر, کم از کم اب جو رکھ نماز پڑھو وہی قبول ہو جائے اللہ کی بارگاہ میں. پلیز میری ریکویسٹ کہ پیچھے جو بھی کھڑا ہو وہ دیکھ رہا ہے اس کے پیچھے گیپ, بلاؤ لوگوں کو پیچھے والوں, بولو بابو بازو آگے کھڑے ہو جاؤ, بولا گیپ ہو جائے گا. ہمارے پاس اس طرح ہونا, ہمارے پاس گیپس نہیں ہے, یہ کوئی اہل سنت نہیں ہے کہ خانہ کعبہ میں نماز پڑھا تو 1 کلومیٹر دور تک وہ نماز پڑھ رہے. کیا جواب ہے؟ مکے میں جا کے دیکھو, فقہ جعفری الگ ہے. پلیز مولانا نہیں بولے تو تکلف کر دے, میں تو مہمان ہوں, مہمانی کا فائدہ اٹھا لیا. نہیں چلو پلو محمد والے محمد پلو, نبی خضر نے آ کے امام حسن سے مسئلہ پوچھا, اور امام حسن نے مسئلے کا جواب ویسا دیا جیسے رسول نے دیا تھا. اب خضر کون ہے؟
خضر کا علم کیا ہے؟ اب سنو خضر کی نالج کتنی ہے؟ قرآن میں اللہ نبی موسیٰ نے کہا کہ دل میں سوچا، کہا نہیں دل میں سوچا کہ اس وقت زمین پہ سب سے بڑا علم میرے پاس ہے. فوراً آواز آ گئی، موسیٰ واٹ آر یو تھنکنگ، واٹ آر یو تھنکنگ، جاؤ سمندر میں ہمارا ایک بندہ ہے اس سے جا کر علم حاصل کرو. موسیٰ پریشان ہو گئے کہ اتنا بڑا کوئی ہے مسلم بڑا؟ وہ پورا واقعہ قرآن کا، پورا واقعہ قرآن میں نہیں پڑھا، وہ مچھلی لے کر گئے اور خضر سے جا کر علم سیکھا. تو جہاں پہ موسیٰ کا علم ختم ہوا وہاں خضر کا علم شروع ہوا. جہاں موسیٰ کے اینڈ ہے علم کی، وہاں سے خضر کا علم شروع ہوا. جہاں خضر کا ختم ہوا وہاں سے حسن کا شروع ہوا. یہ ہے امام حسن. سلونی کا بیٹا ہے، اپنے دور کا سلونی، جس طرح مولا علی نے اعلان کیا تھا سلونی سلونی کے پوچھ لو مجھ سے، اسی طرح حسن اس شخصیت کا نام ہے، اس امام کا نام ہے کہ جس نے علم کو ایسے بانٹا. کئی واقعات میرے ذہن میں لیکن میرے پاس وقت نہیں کہ میں بولوں کیسے امام نے جواب دیا تھا، کیسے کیسے جوابات دیے تھے. اس کے بعد امام حسن کی زندگی کا آخری بات پہلو اور تقریر کو میں ختم کر رہا. امام حسن کے پاس وزڈم تھا، انگلش میں جس کو وزڈم بولتے، ہل اردو میں بولتے صبر. صبر سے آگے چیز ہے یہ. آپ کو معلوم امام حسن کا کیریکٹر کیا تھا؟ امیر شام نے، معاویہ نے ایک آدمی کو بھیجا تھا امام کی شان میں گستاخی کرا. شامی مولا حسن مدینے اپنے گھر سے باہر نکلے مسجد نبوی کے پاس، ایک شامی آیا، شامی نے سیریا کا رہنے والا، وہاں کا ڈریس پہنا اور آ کے پوچھتا ہے کہ حسن کون ہے، امام حسن کا نام لے کے پوچھتا ہے. امام حسن نے کہا وہ میں ہوں. آپ سوچو امام ہے، امام ایسا سامنے کھڑا ہو گیا اور مولا کی شان میں گستاخی کرنے لگا، مولا کو برا بھلا بولنے لگا منہ پہ. مولا نے اس کو دیکھ کے مسکرایا، مسکرا کے اسے کہا کہ تم مسافر ہو، ٹورسٹ ہے، پہلی دفعہ آیا مدینے؟ تو اسے کہا ہاں پہلی دفعہ. تو امام نے کہا شاید تم مجھے نہیں پہچانتا. کہا نہیں نہیں، مانے نے سب سکھایا تھا. تو کہا تو شاید مجھے نہیں پہچانتا، تو کیا اگر پریشان ہے تو بول میں تیری پریشانی کو دور کر دوں. وہ برا بھلا بولا مولا کو. امام نے کہا تو پریشان ہے، مہمان ہے، میں تیری پریشانی کو دور کر دوں. اس نے کہا نہیں. امام نے کہا تو بھوکا ہے، میں تجھے کھانا کھلا دوں. تجھے کچھ پیسے چاہیے، خرچدار ہے، میں تیرا خرچہ دوں. اس نے بولتا رہا برا. امام اتنے سافٹ سپوکن، امام کے بارے میں، امام حسن کے بارے میں یہ، ویسے ہر امام ویسی ہے، امام حسن کے بارے میں یہ ہے کہ شیریں سخن تھے، کتابوں میں شیریں سخن، یعنی میٹھی زبان، اتنی میٹھی زبان. ہر امام کی زبان میٹھی ہوتی لیکن امام حسن کے بارے میں مشہور ہے کہ اتنی میٹھی زبان تھی کہ جب بات کرتے تھے دشمن، یہ آیا تھا دشمن بن کے امام سے، چند دیر کے بعد، تھوڑی سی دیر کے بعد امام کے خدموں پہ گر کے کہنے لگا کہ امام حسن میں کیا سنا تھا اور کیا پایا آپ کو میں نے. یہ کیریکٹر ہے، یہ کردار ہے حسن کی زندگی کا. حسن کی زندگی خالی ایسا سیلیبریٹ کرنا نہیں ہے، وی ہیو ٹو لرن سمتھنگ فرام امام حسن لائف. امام حسن کی زندگی سے ہم بیٹھ کے بڑے آرام کے ساتھ، ہماری زبان کیسی، ہم کیسے بات کر رہے ہیں لوگوں سے. سب سے پہلے اگر امام حسن کا ہم 15 رمضان کو جشن کر لیں تو شیریں سخن، سافٹ اسپوکن بنو، اپنی زبان میں مٹھاس کو لے کر آؤ کہ ایک دفعہ اگر کوئی تم سے ملے، کوئی ایک دفعہ پھر سنو، کوئی ایک دفعہ تم سے ملے تو اس کے دل میں خواہش ہونا کہ اس سے میں پھر ملوں. کتنی اچھی بات کرتا یہ، کتنی اچھی بات کرتا. کسی کو ایسے مت مانو کہ زبان سے جملہ نکلا پتا چلا کہ زہر میں بجھا ہوا تیر ہے جو نکل رہا. نو دوستو، نو دوستو، نو دوست. شیعہ کی پہچان اس کی زبان ہے، شیعہ کی پہچان اس کی میٹھی زبان ہے. امام حسن، آج سے ہم اپنی زندگی کو ایسے بناؤ، ایسے بول کرے کہ حسن بولے کہ 15 رمضان کو تو نے میری زندگی کے اس پہلو کو اپنی زندگی میں لے لیا. یہ ہے امام حسن. امام حسن کی قربانی 10 سال صبر کر کے کربلا کو تیار کیا حسن نے. یہ صبر حسن ہے کہ جس کی وجہ سے کربلا تیار ہوئی. کربلا کو تیار کر کے ظالم کے چہرے سے نقاب کو الٹ دیا.
بنی ہشام کو مجبور کر دیا بولنے پر کہ تم میرے بابا کی شان میں جو گستاخی کرتا ہے اس کو بند کر دے. یہ کیریکٹر امام ہے. امام حسن کے بس آخری بات بولو, امام حسن کا جب صلح ہوئی ماتا کے ساتھ تو آپ کو معلوم صلح ہے نا, پیس ایگریمنٹ. آپ کو معلوم کیا امیر شام نے کیا کیا تھا؟ امیر شام نے اتنے بڑے بڑے بیگز, وہ میری طرف دیکھتے رہے, دو منٹ میں ختم کر رہا ہوں, اتنے بڑے بڑے بیگز پھڑے ہوئے بیگز غلاموں کے ساتھ کئی بیگز امام حسن کے پاس بھیجے اور وہ پیپر بھیجا سائن کر کے کہ آپ جو کنڈیشن لکھنا ہے لکھ لو, میں آج سے آپ کا میرا صلح, جھگڑا نہیں ہوگا. کبھی ایسا ایگریمنٹ دیکھا آپ نے کہ دشمن جو ہے سائن کر کے بولا؟ اس لیے کہ امیر شام کو بھی کتنا بھروسہ تھا حسن کے کیریکٹر کے اوپر, کردار حسن پر دشمن کو کتنا بھروسہ تھا, قاتل امیر شام والا تھا. یہ پیدا کرنا, یہ پیدا کرنا آنےسٹی کا. تو اتنے بڑے بیچ, کئی بیچ لائے میری طرف دیکھے, بیچ بھرے پیپر, پورا مجمع مسلمانوں کا پورا مجمع کوفہ میں امام علی کی شہادت کے بعد لا کے ایگریمنٹ دیا. ایگریمنٹ دے کے بیچ رکھے ہوئے, جو امیر شام کے لوگ تھے ان لوگوں نے امام حسن سے کہا, مولا حسن آپ سائن کرنے سے پہلے بیگز کھول کے دیکھ لو, یہ بیگز کھول کے دیکھ لیں اس کے بعد سائن کریں. مسلمان سمجھے کہ امیر شام نے دینار اور درہم بھیجے, پیسہ بھیجا. امیر شام کو بھی معلوم ہے کہ کس کو بھیجنا ہے کس کو نہیں بھیجنا. جس کے قدموں میں زمین اور آسمان ہو, جو زمین اور آسمان کا مالک ہو, اس کو پیسے سے نہیں خریدا جاتا. حسن علی کا بیٹا ہے, اپنے دور کا علی ہے, اپنے دور کا محمد ہے. کیا یہ بیگز کھول کے دیکھ لو اس کے بعد سائن کرنا؟ سنو حسن مشہور, آپ کو معلوم ہے بیگز میں کیا تھے؟ پیسے نہیں تھے, دینار نہیں تھے, گولڈ نہیں تھا, پورا مجمع بھرا ہوا. اس بیگز کے اندر امام حسن کا کلمہ پڑھنے والے کوفے میں شیعہ کوئی 5,000 میں بک چکا تھا, کوئی 10,000 میں بکا تھا, کوئی 50,000 میں, کوئی 1,00,000 دینار میں. وہ لیٹرز تھے جو امیر شام سے کورسپونڈنس کیا تھا پیسے کے لیے, ایمان کو جو بیچا تھا. وہ سارے خط حسن کے ساتھ اٹھے بیٹھے, حسن کے دسترخوان پہ کھانا کھا رہے, امام حسن کے پیچھے نماز پڑھ رہے, منافقت اپنے عروج پہ تھی, ہپوکریسی جس کو انگلش میں بولتے, منافقت اپنے کمال پہ تھی. حسن کے ساتھ اٹھتے, حسن کے ساتھ بیٹھتے, حسن کے پیچھے نماز پڑھتے, حسن کے ساتھ کھانا کھاتے, حسن کے ساتھ چلتے, حسن کے ساتھ آتے, سب امام حسن کے ساتھ کر رہے. لیکن راتوں رات امیر شام کو کسی نے 10,000, 20,000, 1,00,000, 5,00,000, 1,000,000 میں اپنے ایمان کو بیچا. کیا کہہ کر کہ جب وقت آئے گا تو ہم حسن کو ختم کر دیں گے, پر ایمان کو بیچا. کیا ہو علی ولی اللہ بھی کہہ رہے, امام حسن کے پیچھے نماز بھی پڑھ رہے. میں یہی تو کہتا, شکر کرو مداگاسکر میں کی مارکیٹ ابھی اوپن نہیں ہوئی, پھر بول رہا مداگاسکر کی مارکیٹ اوپن نہیں ہوئی, باہر جا کر دیکھو. میں یوتھ کو ایک ہی جملہ بولتا کہ سنو, کمپرمائز ہر چیز میں کمپرمائز کرنا, لیکن ولایت علی میں نو کمپرمائز. ولایت علی اور عزاداری حسین میں نو کمپرمائز. ایمان کو مت بیچو پیسے کے خاطر. میں افسوس سے کہہ رہا, دیکھیے یہ نہیں کہ ایمان کو بیچنا, یہ بھی ہے کہ جاسوسی کر رہے کہ یہ بہت پیسے والا ہے, جاسوسی کر رہے کہ اس کے ساتھ اس کا یہ نقصان کرا دو. لوگ دشمن سے مل کے یہ جو کرنا حرام ہے, سارے اعمال ختم. اس میں 19 رمضان 20-21 کی مجلس میں بولوں گا, اپنے لوگ ماتم کر رہے, پھر اپنے آپ کو مداگاسکر کا سب سے بڑا شیعہ بول رہے, سوائے جہنم کے کچھ نہیں ہے. امام علی کو ایسا شیعہ نہیں چاہیے, علی کو وہ شیعہ چاہیے کہ جو زبان سے بھی وہی ہو, دل سے بھی وہی ہو. انشاءاللہ بولوں گا شبوں کی مجلسوں میں
امام حسن کے دور کا جو زمانہ تھا نا وہ آج امام کو بھیج دیا پیسوں کے خاطر حسن کے خاطر جلسی میں مانگتے کیوں نہیں علی سے مانگو امام حسن سے فخر بن کے مولا بول دے یہ پیسہ نہیں چاہیے بہرحال مولا آپ کو سلامت رکھے اتنی آہستہ میں نے آپ کے لیے دعا دی بہرحال مولا آپ کو خوش رکھے آج کی بڑی رات ہے بڑا دن تھا یہ مت سمجھو کہ آج کی رات چھوٹی رات ہے نو آج کی رات بھی بہت بڑی رات ہے اب انشاءاللہ ہم لوگ اعمال کریں گے لیکن میری ایک ریکویسٹ اس اعمال کونوں میں جا کے نہیں بیٹھنا ایزی لے کے نہیں پڑھنا اب پڑھنا ہے نا نو یہ نماز چھ گھنٹے سات گھنٹے بارہ گھنٹے میں تمہارا جواب آئے گا ممبر سے بول رہا آپ اس بلگا میں نہیں بول رہا اللہ کا رسول بول رہا تم مسلط سے نہیں اٹھو گے تمہاری دعا پوری ہوگی لیکن ان عادتوں کو ان بیماریوں کو چھوڑ کے یہ نماز پڑھنا ہے اب تک جو غلطی کی معافی مانگنا فارم بار بار ایک جملہ بول رہا اب تو رٹ گیا ہوگا کہ فارمولوجی کے ساتھ مت پڑھو عادت کے تحت مت پڑھو ٹوٹل کنسنٹریشن کے ساتھ یہ نماز پڑھنا ہے روتے ہوئے نماز پڑھنا ہے کہ تمہاری جتنی حاجات ہیں پانی کے خطروں کے برابر بھی حاجات آج پوری ہوں گی انشاءاللہ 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 امام حسن کا صدقہ ہے تو پورے کنسنٹریشن کے ساتھ کونے کونے میں نیچ چلے جانا آرام آرام سے نہیں پڑھنا میں یہ نماز زور سے پڑھاؤں گا یہ جماعت نہیں یہ فرادہ نماز ہے لیکن میں لیڈ کروں گا سامنے زور سے پڑھوں گا آپ لوگ میرے ساتھ پڑھیں نماز کا طریقہ کیا ہے غور سے سن لو میں نماز پڑھتا ہوں چار رکعت جناب جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام کی قربت اللہ میں بہت آسان طریقے سے یہ نماز پڑھا رہا ایزی بالکل آسان ایزی طریقے سے ایک علم ایک دبا سورہ خلد اور پندرہ مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر تسبیحات اربع رکوع میں بھی سبحان ربی العظیم و بحمدہ پھر دس مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر پھر کھڑے ہو سمے اللہ علیہ من حمدہ پھر دس مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر پھر پہلا سجدہ سبحان ربی العلیٰ و بحمدہ پھر دس مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر پہلے سجدے سے اٹھ کے بیٹھے استغفر اللہ دس مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر پھر دوسرا سجدہ سبحان ربی العلیٰ و بحمدہ پھر دس مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر پھر اٹھ کے بیٹھے اللہ اکبر پھر دس مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر ایک رکعت میں 75 ٹائمز ہوتا ایک رکعت میں 300 مرتبہ ہوتا اللہ کی تسبیح یہ ایک نماز ایسی ہے پوری ہماری فقہ میں پوری فقہ میں کہ جس نماز میں 1200 مرتبہ 1200 ٹائمز آپ اللہ کی تعریف کرتے پریس کرتے 1200 مرتبہ کوئی نماز ایسی نہیں ایک رکعت میں 75 سبحان اللہ 75 الحمدللہ 75 لا الہ الا اللہ 75 اللہ اکبر 300 ہوتے 300 × 4 1200 دوسری رکعت بالکل پہلی رکعت کی طرح ایک علم ایک سورہ خلد 15 مرتبہ تسبیحات اربع خنوت رکوع ویسی قیام ویسی دونوں سجدے غور سے سنیں دونوں سجدے سبحان دونوں سجدے کے بعد سیکنڈ سجدے کے بعد سبحان ربی العلیٰ و بحمدہ 10 مرتبہ بول کے اٹھے اٹھ کے 10 مرتبہ تسبیحات اربع سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ بولنے کے بعد تشہد پورا پڑھنا پورا تشہد پڑھنا جیسے فجر کی نماز میں پڑھتے دونوں سلام اس کے بعد 3 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر بولنے کے بعد کوئی بات نہیں کرنا صلوات نہیں پڑھنا کچھ نہیں کرنا کھڑے ہو جانا کھڑے ہو کے تھرڈ رکعت تیسری رکعت صرف اللہ اکبر بول کے شروع کریں گے کیوں اس لیے کہ 4 رکعت کی نیت آپ نے پہلے کر لی ہے تیسری رکعت بالکل پہلی رکعت کی طرح پڑھو چوتھی رکعت فورتھ رکعت بالکل سیکنڈ رکعت کی طرح فورتھ رکعت کا جب دوسرا سجدہ کر کے اٹھے اللہ اکبر بول کے بس 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اس کے بعد پورا تشہد پڑھو دونوں سلام 3 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نماز ختم 20 منٹ کی نماز ہے لیکن لائف چینجنگ اعمال ہے آپ ہی کے شہر میں 12 گھنٹے میں اس نماز کے بعد جواب آیا اور دنیا بھر میں یوٹیوب پہ جا کے دیکھ لو دنیا بھر میں یہ نماز
گولڈ کی مائن بولتے ہیں اس کو, گولڈ کی مائن, سونے کی کان. آپ کے ملگاسکر میں سونے کی کان بہت ہے نا, یہ میں مثال دے رہا, یہ سونا, سونا ہونا اس نماز کے آگے کوئی ویلیو نہیں. یہ نماز تمہاری پوری زندگی کو ایسا بدلتی. لیکن اس کے بعد ہمارے علماء یہ بولتے کہ زیارت عاشورہ, ہم زیارت عاشورہ لائٹس بند کر کے پڑھیں گے ٹوٹل, اور سوکھی آنکھوں سے نہیں پڑھیں گے, اسٹائل سے نہیں پڑھیں گے. یہ نہیں کہ ہم کو زیارت عاشورہ پڑھنا ہے ختم. ہر مومن کی اگر آنکھوں میں آنسو ہے, جس کو حسین کے غم کے آنسو نکلیں گے تو اسی کی زیارت قبول ہوتی ہے. قبولیت زیارت, قبولیت دعا, قبولیت نماز. معصومین نماز میں رہتے تھے اللہ کی محبت میں, تو جتنی آپ گریا کریں گے حسین کے اوپر اتنا تمہاری عبادتیں قبول ہوں گی انشاءاللہ. انشاءاللہ ول آل ہم سب مل کے نماز پڑھیں گے ایک جگہ, سب بالکل قریب آ جانا, کوئی دیواروں سے ٹھیکا لے کے ایک گھنٹہ ٹھیکا چھوڑ دو, اس کے بعد رات بھر جا کے سو جاؤ. ہو گیا بولا آباد رکھے مدغاسکر کے مومنین کو. میں سلوٹ کرتا مدغاسکر کے مومنین کو, بابا سلوٹ کرتا الہیہ من کیا ہے مولا. یہاں کی میری ماں بہنوں کو سلامت رکھ, آپ سب کو سلامت رکھ. میں سلوٹ کرتا, میری بات کا برا نہیں ماننا, میرا طریقہ پڑھنے کا اسی انداز سے. یوٹیوب پہ آپ لوگوں نے سنا ہے, میں بالکل آپ کے بھائی کی طرح ہوں. انشاءاللہ ہم لوگ سب مل کے, میری ایک ہی خواہش ہے کہ جتنے یہ دعائیں لے کے آئے گا اللہ تمہاری ساری حاجات کو پورا کرے انشاءاللہ. مولا ہماری تھوڑی دیر کا تقریر ہمارے جشن کو قبول کر لے انشاءاللہ. یہ تب مولا ہمارا نام بھی ان لوگوں میں لکھ دے کہ جنہوں نے امام حسن کی جشن کے لیے کام کیا, ہمارا جشن کو قبول کر لے. مولا حسن کے نام پہ ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے, جو وہ پریشان ہیں ان کے پریشانیوں کو دور کر دے, جو وہ بیمار ہیں ان کو صحت دے دے, جو بیماریاں جسموں میں اس کو دور کر دے. امام زمانہ کو اللہ سلامت رکھے, مولا کی سلامتی کے صدقے میں جن کے ماں باپ زندہ ہیں انہیں سلامت رکھے, جن کے ماں باپ مر گئے ان کی قبروں میں رحمتوں کو نازل فرما. اللہ میرے مولا حسن جنت البقیع, جنت المولا, جناب حمزہ اور اہل بیت کی قبروں پہ سایہ کر دے. سیریا میں سیدانیوں کے روزوں کی حفاظت فرما, عزاداری کی حفاظت فرما, بحرین میں شیخ عیسیٰ جتنے بے گناہ قید میں, عراق, ایران, لبنان, پاکستان, بحرین, سعودیہ, سیریا, یو اے ای, کویت میں جا جا میرا مولا کا چاہنے والا بے گناہ قید میں اللہ اس کو عزت کے ساتھ, صحت کے ساتھ رہا کر دے. اللہ میں کوئی غم مت دے سوائے غم حسین کے. امام حسن کے نام پہ ہمارے روزوں کو قبول کر لے. مولا حسن کے نام پہ ہمارا خاتمہ ایمان پر, ہر بیماری, ہر تکلیف, ہر پریشانی سے مولا حسن کے نام پہ بچا لے. آج میرے مولا اور بی بی کے گھر کی پہلی خوشی ہے, میں آپ سب کی طرف سے امام علی اور بی بی فاطمہ کی بارگاہ میں ایک فقیر بن کے بھیک مانگتا کہ بی بی امام حسن کا صدقہ آج پیدا ہوئے ان کا نام کا صدقہ آج ہم کو دے دو انشاءاللہ. امام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو امام کے ناصروں میں شمار فرمائے. ایک سورہ فاتحہ اپنے اپنے مرحومین, جس کی پہلی رات ہے اس کے لیے, اور جو مسجد بنائے ان کے سارے مرحومین, سارے مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ کا نام دو, یہ کا سن. چین دنیا میں ملے راحت حبا مل جائے, شدت عشق ملے غم کا سلیقہ مل جائے, کاسہ دل یہ حاضر ہے در دولت پر, فاطمہ آپ کی اولاد کا صدقہ مل جائے انشاءاللہ. یا مومنین پانچ منٹ کا بریک ہے, جس کو وضو کرنا ہے وضو کر لیں, اس کے بعد پیچھے آگے والے سب یہیں پہ آ جائیں, پھر ہم نماز شروع کریں گے. پانچ منٹ کے بعد انشاءاللہ پانچ اور دس منٹ کے اندر ہم نماز شروع کریں گے, جس کا وضو نہیں ہے وضو کر لیں. Thank you.
الوات اللهم صل وسلم عليك. ભાઈઓ કોઈની મોટર ની ચાવી રહી ગઈ છે ઉપરે કોઈ નહીં Thank you.
كلمة هكذا
شروع کر رہے آپ لوگ سب صف میں آ جائے جو پیچھے کھڑے ہوئے سب صف میں آ جائے اور یہ نماز فرادہ نماز ہے سب کو اپنی اپنی پڑھنا ہے میں صرف لیڈ کر رہا میں زور سے پڑھوں گا آپ لوگ میرے ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ اور نیت اپنی اپنی نیت کریں گے اپنی نماز پڑھیں گے جماعت نہیں ہے ٹھیک ہے نا اسی لیے میں بیٹھ کے پڑھا رہا ہوں اور جماعت بیٹھ کے نہیں پڑھا سکتے ایک بابا سے بلند سلوات شروع کرنا ہے سب آ گئے شروع کرو ایک دفعہ نیت میں پھر بتاتا ہوں کہ میں نماز پڑھتا ہوں یا نماز پڑھتی ہوں چار رکعت جناب جعفر تیار ابن ابو طالب علیہ السلام کی قربت لے لینا میں زور سے نیت کر رہا میں پوری نماز زور سے پڑھ رہا آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ بسم اللہ الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ جل جلالہ جل شانہ اشہد ان محمد رسول اللہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد اشہد ان محمد رسول اللہ اللہم صلی علی محمد اشہد ان امیر المومنین و امام المتقین علی ولی اللہ وصی رسول اللہ خلیفته بلا فصل اشہد ان امیر المومنین و امام المتقین علی حجت اللہ حی علی الصلاح حی علی الصلاح حی علی الفلاح حی علی الفلاح حی علی خیر العمل حی علی خیر العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ استغفر اللہ ربی و تعالی میں نماز پڑھتا ہوں چار رکعت جناب جعفر تیار ابن ابی طالب علیہ السلام کی قربت لیے اللہ اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان ربی العظیم و بحمد رب صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم
سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سمع الله لمن حمده سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر سبحان ربي العلى وبحمد رب صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر استغفر الله ربي واتوب اليه سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر سبحان ربي العلى وبحمده رب صل على محمد وعلى محمد وجل فرجهم سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر بحول الله وقوته يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وخائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقا طوى وتمته فيها طويلا اللهم لان ختلت الأمير المؤمنين الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده رب صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سمع الله ولمن حمده سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر سبحان ربي العلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر استغفر الله ربي واتوب اليه سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر سبحان ربي العلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر
سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر سبحان ربي العظيم وبحمد رب صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سمع الله ولمن حمدا سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر سبحان ربي العلى وبحمده رب صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر استغفر الله ربي واتوب اليه سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر
سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر سبحان ربي العلى وبحمده رب صل على محمد وعلى محمد وجل فرجهم سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر بحول الله وقوته اقوم واقود بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وخائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقا توبة وتمتعه فيها طويلا اللهم الآن ختلة الحسين وأولاد الحسين وأصحاب الحسين الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده رب صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سمع الله ولمن حمده سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر
سبحان ربي العلى وبحمد رب صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله. الله اكبر الله اكبر. استغفر الله ربي واتوب اليه. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله. الله اكبر الله اكبر. سبحان ربي العلى وبحمده رب صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله. الله اكبر الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله لا اله الا الله اكبر. سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله. الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تسبیح زہرا سلام اللہ علیہا. تسبیح زہرا سلام اللہ علیہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مومنین،
اپنی نماز کی قبولیت کے لیے تین مرتبہ باواز بلند سلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل مؤمنين اپنے اپنے ہاتھ میں اس مور لے لیں مور لے لیں ہاتھ میں اڑالیں اور ہاتھوں کو بلند کریں شرمانا نہیں بالکل نہیں شرمانا اپنے اپنے ہاتھوں میں مور لے لو ہاتھوں کو بلند کرو پروردگار بے حق محمد والے محمد تیرے حبیب کا وعدہ ہے کہ اس نماز جعفر طیار ابن ابو طالب کے بعد تو ساری رحمت نعمت برکت نازل کرتا ہے جو جو اس وقت تیری بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے ہیں پروردگار دنیا بھر میں جانا میرا موقع چاہنے والا ہے اللہ ان کے ہاتھوں پر اپنی مکمل رحمتوں کو نازل فرما پلیز یار زور سے بولو آمین پروردگار تجھے محمد اور آل محمد کا واسطہ ہماری اس نماز جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام کو قبول کر لے پروردگار اس نماز کا واسطہ جو جو حاجات کو لے کر اس مسجد میں یہاں پہ مومنین اور مومنات اور دنیا بھر میں جو جو حاجات کو لے کر ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے ہیں اللہ اس نماز کا واسطہ ان کی ساری حاجات کو پورا فرما دے پروردگار امام حسین کے چھوٹے چھوٹے بچوں کی بھوک اور پیاس کا واسطہ جو رزق کے پرابلمس میں ان کے رزق کے دروازے کھول دے پروردگار مولا حسین کے معصوم بچوں کا واسطہ جو کاروبار کر رہے ہیں ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما پروردگار بیمار کربلا کا واسطہ بیمار مدینہ شہزادی فاطمہ صغرا کی بیماری کا واسطہ دنیا میں جان جا میرا مولا کا چاہنے والا بیمار ہے ان کو مکمل طور پر صحت کاملہ عطا فرما جو بیماریاں ہمارے جسموں میں ہیں اللہ اس نماز جعفر طیار کا واسطہ دور کر دے ہر آنے والی بیماری سے ہم کو محفوظ رکھ پروردگار بے گناہ جو اس وقت قید میں ہیں بالخصوص ہمارے بہت بڑے عالم دین بحرین میں شیخ عیسیٰ اور جتنے امام کے چاہنے والے قید میں ہیں تجھے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی قید کا واسطہ بیمار کربلا کی قید کا واسطہ اللہ دنیا میں جان جا حسین کا چاہنے والا قید میں ہے اس کو عزت اور صحت کے ساتھ رہا کر دے یہاں پہ مدغاسکر میں یہ جو کڈنیپنگ کا پرابلم ہے تجھے اس نماز جعفر طیار ابن ابو طالب کا واسطہ بیمار کربلا کا واسطہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا واسطہ اب آج کے بعد سے پروردگار کوئی ایسا مولا کا چاہنے والا اس مصیبت میں نہ پھنسے پروردگار جو یہ مصیبت جاری کر رہے جو مصیبتیں لا رہے اللہ ان کو نیست و نابود کر دے دنیا بھر سے دشمنان حیدر کرار کو نیست و نابود کر دے نماز جعفر طیار ابن ابو طالب کا واسطہ اللہ ہمارے روزوں کو قبول کر لے ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے تو ہم سے راضی ہو جا آج میرے مولا حسن کی ولادت ہے میں بی بی فاطمہ کو اور مولا علی کو بول رہا مولا آپ کے گھر کی پہلی خوشی ہے مولا اپنے پہلے فرزند کا نام کا جو صدقہ ہے مولا یہ سارے چاہنے والوں کو صدقہ دے دو مولا مولا آج امام حسن کے نام پہ سارے مرحومین کو بخش دو مولا آج اگر کسی کی پہلی رات ہے تو اس کی رات رحمت کی رات بن جائے خون حسن کا بدلہ لینے میرے امام زمانہ کو سلامت رکھ اللہ تو اور مولا کی سلامتی کے صدقے میں جن کے ماں باپ زندہ ہیں انہیں سلامت رکھ جن کے ماں باپ مر گئے ان کی قبروں میں رحمتوں کو نازل فرما ہمارے سارے مرحومین کی قبروں میں رحمتوں کو نازل فرما پروردگار کوئی غم مت دے سوائے غم حسین کے ہم کو چانس دے توفیق دے سعادت دے موقع دے کہ ہم تیرے دین کی تیرے بندوں کی خدمت کر سکے ہم میں سے ریاکاری کو غرور کو تکبر کو انانیت کو نکال دے ہم کو تو اپنا عبد صالح بنا دے جن لڑکیوں کی شادی نے بھی ان کے لیے بہترین رشتے کو معین فرما میاں بیوی ہسبینڈ اینڈ وائف میں جتنے مولا کے چاہنے والے دنیا بھر میں ہیں شہزاد قاسم اور بی بی کبریٰ کا واسطہ اللہ امام حسن علیہ السلام اور بی بی ام فروا کا واسطہ سارے مولا کے چاہنے والوں کے یہ جو کپلز ہیں ان کے دلوں میں محبتوں کو پیدا کر مولا جو بے اولاد ہے رباب کی اجڑی ہوئی گود کا واسطہ
اللہ اس کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے، جو اولاد تم نے ہم کو دی ہے اس کو نیک اور صالح صراط مستقیم پہ قائم رکھ، ہماری نسلوں میں جنریشنز میں تیری وحدانیت اور محمد اور آل محمد اور عزاداری کو قائم رکھ، دشمنان عزاداری کو نیست و نابود کر دے، تو ہم کو رزقاً واسعاً حلالاً طیباً عطا فرما، پروردگار محبت مولا کائنات میں زندہ رکھ اور علی ہی کی محبت میں دنیا سے اٹھا، ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے، تو ہمارے لوگوں کو قبول کر لے، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے ناصروں میں شمار فرما، ہم کو تیرا معصومین کی زیارت، تیرے گھر کی زیارت اور جناب جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام کے روزے کی زیارت جلد سے جلد نصیب ہو، ہماری نماز ہماری دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک مرتبہ باواز بلند صلوات، اللہم صل مومنین، کھڑے ہو جائیں پلیز، لائٹس بند کر دو پلیز، پورے لائٹس بند کر دو، آپ لوگ ایسے جماعت میں کھڑے رہنے کی ضرورت نہیں ہے، قریب آ جاؤ قریب آ جاؤ قریب آ جاؤ، جماعت میں کھڑے رہنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک لائٹ کھلی رکھو یا کوئی میرے قریب آ جائے یار، ٹیلی فون لے کے، ایک لائٹ کھلتی ہے یہاں پہ، چلیے لائٹس بند کر دو، پورے پورے لائٹس بند کر دیں پلیز، مومنین زیارت عاشورا کے لیے کہا گیا کبھی زیارت عاشورا سوکھی آنکھوں سے نہیں پڑھنا، ایک چیز یاد رکھیں کہ سلام واجب نہیں ہے، جواب سلام واجب ہے، اگر جب ہم یہاں سب مل کے کہیں گے ایک دفعہ السلام علیکم اے عبداللہ تو مولا حسین آپ کو جواب دیں گے، اگر حسین ایک دفعہ دیکھ کے ہم کو جواب دے لینا تو ہماری تقدیر بدل جائے، دوستو اللہ ہم کو سب کو کربلا کی سارے معصومین کی زیارت نصیب ہو، آپ کو معلوم ہر معصوم کی زیارت کے آداب ہیں، نجف اشرف میں جانا، کاظمین، سامرہ، مشہد مقدس، مدینہ منورہ، ہر زیارت کے لیے کہا گیا کہ جب تم زیارت کو جاؤ تو سیر ہو کے کھانا کھاؤ، اچھا لباس پہنو، خوشبو لگاؤ، اپنے آپ کو سنوار لو، اس کے بعد زیارت کو جاؤ، لیکن صرف ایک زیارت ایسی ہے کہ جس کے لیے کہا گیا کہ جب تم پہلی مرتبہ کربلا جانا حسین کے پاس تو بھوکے اور پیاسے جانا، تکلف سے نہیں رونا، تکلف سے نہیں رونا، کہا بھوکے اور پیاسے جانا، خوشبو نہیں لگانا، گربان چاک جانا، تو جتنے مرد ہیں اپنے اپنے اوپر کے بٹنز کھول لیں اور آستینوں کو ایسا الٹ لیں جیسا عاشورے کے دن ہم کرتے نا، مولا حسین کی زیارت کے آداب میں اپنے اپنے اوپر کے شرمانا بالکل نہیں، ایک ایک آنسو بھی نکلے گا، ایک سلام بھی قبول ہوگا، تم یقین کرو تمہاری زندگی بدل جائے گی انشاءاللہ، مولا حسین کی زیارت کے لیے کہا گیا کہ جب تم پہلی مرتبہ جاؤ تو گربان چاک جاؤ، بھوکے پیاسے جاؤ، سر پہ خاک ڈالو، اس لیے کہ تم اس کی زیارت کو جا رہے جس کو بھوکا اور پیاسا مارا گیا، میرے مولا حسین کا جملہ ہے روزے عاشور کہ میں وہ غریب ہوں جسے رلا رلا کے مارا گیا،
حسین کہتے ہیں کہ میں وہ غریب ہوں اسے رلا رلا کے مارا گیا, کبھی علی اکبر کے سینے پہ بخشی مار کے رلایا, کبھی خاسم کو پامال کر کے کیا تو حسن یاد آئے, عباس کے کٹے ہوئے شانوں کو دیکھا تو زینب کی چادر یاد آئی, سکینہ کے رخسار کو دیکھا تو شمر کے تماچے یاد آئے, علی اصغر کے لیے پانی مانگا تو آپ کو یاد کیا کہ کاش میرے شیعہ ہوتے, دیکھتے کہ حسین کتنا غریب ہو گیا تھا. مولا حسین کہتے ہیں کہ میں وہ غریب ہوں جسے رلا رلا کے مارا گیا. دوستو میں بار بار کہہ رہا سلام واجب نہیں, جواب سلام واجب ہے. ہم زیارت عاشورہ پڑھتے ہیں اپنی طرف سے, اپنے ماں باپ کی طرف سے, اپنے بھائی بہنوں کی طرف سے, تمام اہل خاندان کی طرف سے, سارے مومنین و مومنات کی طرف سے, سارے مرحومین کی طرف سے, جس کی آج پہلی رات ہے اس کی طرف سے, سارے حاجت مند کی طرف سے, سارے بیماروں کی طرف سے جو اس وقت بستر پہ ہیں اور نہیں پڑھ سکتے, سارے پریشان حال کی طرف سے, سارے مولا کے چاہنے والے جو بے گناہ اس وقت قید میں ان کی نیابت میں, اور آخر میں سارے مرحومین, سارے مرحومین, اور جس کی پہلی رات ہے. یہ زیارت میں نظر کر رہا شہزادی زینب شہزادی ام کلثوم کو, آج میرے مولا حسن کی ولادت امام حسن کو, 13 معصومین کو, جناب ابو طالب علیہ السلام اور بی بی خدیجۃ الکبریٰ, اور آخر میں جناب جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام کو. اور یہ زیارت میں نظر کرتا مادر امام زمانہ بی بی نرجس خاتون کو, دور سے دل کے قریب خود بطن اللہ. دوستو 5 مرتبہ میرے ساتھ پلیز دیکھیں زبان کھولنا, منہ کھول کے سلام کرنا ہے, 5 مرتبہ پورا مجمع عورت مرد لڑکی لڑکا جو جو پڑھے بڑی آواز سے 5 مرتبہ ہم لوگ بولیں گے سلام علیکم یا ابا عبداللہ, ایک ساتھ ہم ایک ساتھ مل کے بولیں گے. ایسا تصور کر کے امام کو سلام کرو جیسے تم کربلا میں زری کے سامنے کھڑے ہو اور تم یہاں سے پکار رہے کہ سلام علیکم یا ابا عبداللہ. آپ کے یہ سلام جب کریں گے تو میرا مولا حسین آپ کو جواب دے گا. سب مل کے روتے ہوئے 5 مرتبہ یاد کرنا, سلام کرنا کیا سلام علیکم یا ابا عبداللہ. دوستو ایک چیز یاد رکھو کہ تم یہ جو سلام کر رہے نا, تم اس سلام کا جواب دے رہے جو حسین نے تم کو کیا. آپ کو بھی سلام کیا نا عاشورے کے دن, کب کیا؟ پورا گھر لٹ گیا, بچے ذبح ہو گئے, میرا مولا علی اصغر کا مزار بنا چکا, پشت خیمہ سے آ کے کہا تھا کہ زینب اور ام کلثوم تم پر میرا آخری سلام, اے رباب اور لیلہ حسین کا آخری سلام, پھر پلٹ کے کہا میری ماں کی قمیض فضا تجھ پر بھی حسین کا سلام, پھر کہا میرے سینے پہ سونے والی سکینہ بابا کا آخری سلام, پھر بیٹے کے قریب آئے تو کہا میرے لال جب وطن جانا تو میرے شیعوں کو میرا سلام کہنا, ان سے کہنا کہ جب ٹھنڈا پانی پینا تو میری پیاس کو یاد کرنا, جب کسی غریب کا ذکر سننا میری غربت کو یاد کرنا. پھر حسین نے کہا تھا کہ میرے لال میرے شیعوں سے کہو کہ میں نے بہت یاد کیا اس وقت جب علی اصغر کے لیے پانی مانگا تھا, ارے کاش میرا شیعہ ہوتے دیکھتے کتنا غریب ہو گیا تھا. سب مل کے 5 مرتبہ میرے ساتھ آواز والا شرما رانی بڑی آواز سے سلام ملے گا یا ابا عبداللہ, ہم سب ساتھ مل کے بولیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا ابا عبداللہ. زور سے بولیے السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا ابا عبداللہ. اب ہم 4 مرتبہ بولیں گے حسین کو اس رشتے سے یاد کریں گے, ان کے نانا کے رشتے سے, کہ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ بولیں گے کہ رسول اللہ کے بیٹے. آپ کو معلوم ہے جناب ام سلمہ کہتی ہیں کہ عاشورہ کا دن تھا, شام کا وقت تھا,
میری آنکھ لگ گئی تو میں نے خواب میں دیکھا کہ اللہ کا رسول آیا ہے لیکن سر پہ امامہ نہیں ہے بلکہ گلے گریبان چاک ہے اور سر کے اوپر خاک پڑی ہوئی ہے. تو میں نے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا یا رسول اللہ آپ کہاں سے آ رہے ہیں, کیا ہو گیا؟ تو رسول کا جملہ سنے, رسول نے روتے ہوئے کہا ام سلمہ میں کربلا سے آ رہا, میرا بچہ حسین شہید کر دیا گیا. ایسا سلام کرو کہ سب کو مدینہ کی زیارت نصیب ہو. ہم کو انشاءاللہ سب مل کے چھوٹی آواز سے بھی دوستو شرما مت شرما مت یہ سوچ کے سلام زیارت اب ہم پڑھے کہ آج ہماری تقدیر بدلنا انشاءاللہ انشاءاللہ. سب مل کے میرے ساتھ چار مرتبہ بولیں گے السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, مرتبہ بولنا ہے اس رشتے سے امام اللہ حسین کو سلام کرنا جو ان کے بابا کا رشتہ ہے. السلام علیکم ابن امیر المومنین. آپ کو معلوم میرا مولا عاشورے کے دن کی ہماری روایت ہے کہ عاشورے کے دن عصر کے وقت پورے پنجتن ایک جگہ تھے, چاروں معصوم تھے, اللہ کا رسول بھی تھا, مولا علی بھی تھے, بی بی فاطمہ بھی, امام حسن, وہ نماز دیکھ رہے تھے جب مولا حسین پہ خنجر چل رہا تھا, لیکن کوئی معصوم ظاہر نہیں ہوا, سامنے نہیں آیا, سب پردے میں تھے, حجابات تھے, لیکن امام علی برداشت نہیں ہوا. علی جیسے صابر تھے. شام مریمہ کی روایت ہے نا کہ جب خیمے جل گئے اور بی بی زینب کے ہاتھ میں ٹوٹا ہوا لڑا تھا, بی بی زینب بیٹھی ہوئی تھی جلی ہوئی ریت کے اوپر, تو دیکھا سامنے سے گھوڑا سوار آ رہا چہرے پہ نقاب, تو زینب نے تڑپ کے کہا کہ آنے والے ہمارا گھر لوٹ گیا, میرا بھیا مار ڈالا گیا, اب ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. لیکن وہ سوار بڑھتا گیا, ایک منزل ایسی آئی کہ سوار گھوڑے سے اترا. زینب نے کہا اب کیوں آیا ہے, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, بس یہ کہنا تھا. علی نے چہرے سے نقاب کو الٹا, زینب نے باپ کو دیکھا, اپنے دونوں ہاتھ علی کے گلے میں ڈال دیا, کہا بابا گھر لوٹ گیا, بابا آپ کا حسین فدا ہو گیا, بابا میں جلی ہوئی نقاب میں بیٹھی. اب امیر المومنین کو پاس سلام کریں گے, السلام علیکم یا ابن امیر المومنین کے نجف کی زیارت ہم کو نصیب ہو, نجف ارشد کی انشاءاللہ. سب مل کے سب مل کے منہ کھول کے آنکھوں میں آنسو لا کر سلام کرے, السلام علیکم یا ابن امیر المومنین, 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 السلام علیکم یا ابن امیر المومنین. دوستو یہ زیارت عاشورہ کا اس طرح کا یہ آخری سلام ہے. اگر اب تک بھی آنکھوں میں آنسو نہیں آئے تو اب یاد رکھو اس رشتے سے حسین کو سلام کر رہے. یہ وہ رشتہ ہے, اس ماں کا رشتہ کہ جس نے چکیوں کو پیس کے حسین کو پالا ہے. دوستو جو تمہاری ساری حاجات کو پورا کرتی ہے وہ ماں فاطمہ, بی بی فاطمہ کو مولا حسین اپنی پوری اولاد سے ویسی محبت تھی, لیکن مولا حسین کو کتنا چاہتی تھی. آپ کو معلوم کہ جب آخری وصیت بی بی فاطمہ نے کی تھی یہ کہہ کر امام علی سے کی تھی کہ ابو الحسن ہم بابا کے پاس جا رہے ہیں, اگر ہم سے کچھ خطا ہوئی تو معاف کر دو. علی رونے لگے, اس کے بعد کہا کہ ابو الحسن میرے چار بچے ہیں, میں نے بڑی مصیبتوں سے ان بچوں کو پالا, میرا جو میرے بچوں کا خیال رکھنا. اس کے بعد ماں نے علی سے کہا کہ ابو الحسن میرا جو چھوٹا حسین ہے نا وہ راتوں میں اٹھ کے پانی پیتا ہے, میرے بچے کو پیاس بہت لگتی, حسین کے بستر کے قریب پانی رکھ دینا. ذرا کوئی فاطمہ کے دل سے پوچھے کہ جب خنجر چل رہا تھا فاطمہ فریاد کر رہی تھی کہ اے شمر میرا بچہ پیاسا ہے, میرا بچہ بھیگا ہے, اسے چھوڑ دے. چار مرتبہ سلام علیکم یا ابن فاطمہ زہرا بولیں گے, کہ فاطمہ زہرا کے بیٹے ہمارے سلام. بھی آخری سلام ہے
یہ سوچ کے سلام کرو کہ انشاءاللہ انشاءاللہ میرا مولا حسین ہم کو دیکھ کے جواب دے دے انشاءاللہ. السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا, السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا, السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا, السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا. السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا ابن امیر المومنین وابن سید المرسلین, السلام علیکم یا ابن فاطمہ سید فاطمہ فاطمہ سیدۃ النساء العالمین, السلام علیکم یا سارے اللہ وابن سارے والمتر الموتور. دوستو یہ جو جملہ ہے نا والمتر الموتور, یہ اتنا چھوٹا سا جملہ ہے لیکن یہ ایک جملہ پورا مرثیہ ہے, پورا مرثیہ ہے, زندگی تمام رونے کے لیے کافی ہے. اتنا چھوٹا سا جملہ چھٹے امام نے زیارت میں رکھا, کسی کی زیارت میں نہیں ہے, صرف مولا حسین کی زیارت میں, وارثہ میں بھی ہے اور عاشورہ میں. والمتر الموتور اس کا معلوم ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ والمتر الموتور کا مطلب ہے کہ حسین تمہاری لاش کو اکیلا چھوڑ دیا ہے. صرف آپ امیجن کرو, تصور کرو کہ کربلا کی جلتی ہوئی ریت پہ ایک لاشا پڑا ہوا تھا, اس میں گھوڑے دوڑ رہے تھے, زینب فریاد کر رہی تھی نانا یہ آپ کا حسین ہے جس کی لاش کو پامال کر دیا گیا. والمتر الموتور, اے حسین تمہاری لاش کو چھوڑ دیا گیا اکیلا. السلام علیکم علی اللہ التی حل بے فنائے کا علیکم انی جمیعن علیکم انی جمیعن سلام اللہ ہے ابدا ما بغید و بغید لیل و نہار. یہاں پہ ایک جملہ ہے, ایک جملہ بولنا ہے یا ابا عبداللہ, پانچ مرتبہ ہم بولیں گے صرف ایک جملہ. آپ کو معلوم کسی کی زیارت, کسی معصوم کی زیارت میں اس طرح نام الگ نہیں رکھا گیا, صرف مولا حسین کی زیارت میں, وارثہ میں بھی اور عاشورہ میں. یا ابا عبداللہ, اس کو چھوٹا جملہ مت سمجھو, آپ اس طرح بولنا ہے یا ابا عبداللہ جیسا امام حسین کے دروازے پہ آپ کھڑے ہوئے ایک فقیر ہو کے ہم مانگ رہے ہیں کہ مولا ایک دفعہ دیکھ لو ہم کو. آپ کو معلوم ہر زائر جب کربلا جاتا ہے اللہ ہم کو بار بار نصیب کرے انشاءاللہ, جب جاتا ہے تو پہلی مرتبہ جب مولا حسین کے روزے کو دیکھتا ہے تو پکار کے کہتا ہے یا ابا عبداللہ یا ابا عبداللہ. اس کو چھوٹا جملہ مت سمجھو, زبان کی نوک سے مت بولو, دل سے سوچ کے بولو. پانچ مرتبہ میرے ساتھ سب مل کے بڑی آواز میں ہم بولیں گے پانچ مرتبہ یا ابا عبداللہ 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 یا ابا عبداللہ. لقد عظمت و رضیت و جلت و عظمت المصیبت و بیتا علینا والا جمع اہل اسلام و جلت و عظمت مصیبت کا فی سماوات والا جمع اہل سماوات فلان اللہ امتن اسد اسازت اسازت ظلم و جول علیکم اہل البیت فلان اللہ امتن دفتکم ان مخامکم و عزلتکم وحضرتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها ولعن الله أمة قتلتكم ولعن الله المماهدين لهم بالتمكين من خطالكم برت إلى الله وإليكم منه ومن أشيائه وأتباعه وأوليائه. پھر اب چار مرتبہ بولیں گے, دیکھیے پلیز بول رہا میں ایسی زبان سے مت بولو, یہ روتے ہوئے بولو یا ابا عبداللہ. یو نو آپ ایک تصور کرو, ایک امیجن کرو کہ مولا حسین عاشورے کے دن کی روایت ہے کہ جب اثر کا وقت تھا بالکل مولا جب تلوار کو نیام میں کر لیے, اب امیجن کرو کہ حسین تھکا ہوا صبح سے لاشیں اٹھا اٹھا کے تین دن کی بھوک اور پیاس, میرا مولا حسین ہزاروں کی فوج میں بیچ میں کھڑا ہوا ہے, کوئی پتھر مار رہا تھا, کوئی تیر مار رہا تھا, کوئی تلوار مار رہا تھا, کوئی نائزہ مار رہا تھا, میرا مولا حسین ایک ہی جملہ کہہ رہا تھا ماں میری مدد کرو, ماں میری مدد کرو. فاطمہ کی آواز کربلا میں گونجی کہ میرے حسین تیری ماں کربلا میں آ گئی. یا ابا عبداللہ پانچ چار مرتبہ بولو دوستو, روتے ہوئے بولو, روتے ہوئے بولو یا ابا عبداللہ یا ابا عبداللہ یا ابا عبداللہ یا ابا عبداللہ انی سلم لمن سالمکم و حرم لمن حارمکم الی یوم القیامہ. بے شمار بولنا, میں لعنت پڑھتے جا رہا ہوں, آپ لوگ بے شمار بولیں گے.
ولعل الله على زيادة. تكلف نہیں تكلف نہیں عاشورا ہے عاشورا. ولعل الله على زيادة. ولعل الله على زيادة. ولعل الله على زيادة. وعال مروانا وعال مروانا وعال مروانا. ولعل الله بني أمية الخاطبة. ولعل الله بني أمية الخاطبة. ولعل الله بني أمية الخاطبة. ولعل الله ابن مرجانة. ولعل الله ابن مرجانة. ولعل الله ابن مرجانة. ولعل الله عمر ابن سعد. آپ کو معلوم ہے کون ہے عمر ابن سعد؟ جب کربلا جاتے اللہ جو نہیں گیا اور جو گیا اللہ جلد سے جلد زیارت نصیب کرے انشاءاللہ. دوستو مولا حسین کی زیارت کو جب جاتے ہیں, جب مولا حسین مولا عباس کی زیارت کے بعد زائر پہلے پوچھتا ہے کہ خیمہ گاہ کا ہے, خیمہ گاہ کے بعد سامنے ایک چھوٹا سا روزہ دکھتا تو زائر ہمیشہ پوچھتا کہ یہ روزہ کیا ہے. آپ کو معلوم وہ کیا جگہ ہے؟ اس کو کہتے تلے زینبیہ. مولا آپ کو آواز رکھے, آپ سمجھ گئے میں کیا اشارہ کر رہا ہوں. یہ تلے زینبیہ کیا ہے؟ یہ وہ جگہ ہے کہ عاشورے میں جب میرا مولا حسین میدان میں آیا اور کافی دیر ہو گئی کوئی خبر نہیں تھی, تو بی بی زینب یہاں پہ ایک ٹیلا تھا, بی بی زینب اس ٹیلے پہ آئی چاروں طرف دیکھنے لگی تو دیکھا کہ کشیب میں حسین سجدے میں ہے اور شمر گنجے چلا رہا. تو اس وقت زینب نے اسی عمر سعد سے کہا تھا کہ عمر سعد میرا بھائی بے قصور ہے, اسے چھوڑ دے, یہ رسول کا نوازا ہے, یہ علی فاطمہ کا بیٹا ہے. لیکن یہ غالب نے نہیں سنا. ولعن اللہ عمر ابن سعد. ولعن اللہ عمر ابن سعد. ولعن اللہ عمر ابن سعد. ولعن اللہ شمرا. میں نے کہہ دیا, آپ نے سن لیا, بے شمار کہہ دیا. آپ جانتے نا یہ شمر ظالم کون تھا؟ یہی وہ ظالم تھا دوستو کہ کسی کی مجال نہیں تھی کہ حسین کے قریب جائے جب سجدے میں تھے. تو اس ظالم نے خنجر کو لے کر جا کے جب مولا کے گلے پہ خنجر رکھا تو اس وقت فاطمہ نے یہ کہا تھا کہ بے ظالم میرا بچہ بے قصور ہے, اسے چھوڑ دے. یہی وہ ظالم ہے کہ واقع کربلا کے کچھ عرصے کے بعد کربلا کے رہنے والے جو تھے مقام نینوا کے مدینہ آئے, چوہتے امام سے انہوں نے سوالات کیے. سوالات کر کے آخر میں ایک سوال کیا کہ مولا یہ بتائیے کہ جب خیمے جلے تو بچے باہر کیسے آئے؟ دوستو یہ سوال کرنا تھا, امام تڑپ کے رونے لگا, روتے ہوئے چہرہ سرخ ہو گیا, ہاتھ میں تسبیح تھی. کہا اے بھائی تو نے عجیب سوال کیا, یہ تصور کر کہ اگر یہ تسبیح ٹوٹ جائے تو دانے کیسے بکھر جائیں گے. جب آخری خیمہ جلا تو حسین کے بچے بکھر گئے. جب پہلی مرتبہ سکینہ باہر آئی تو یہی وہ ظالم شمر تھا جس نے پہلا مارا, بچی زمین پہ گر گئی, اٹھا کے روتے انکار پہ مارتا ہے. سکینہ نے ہاتھوں کو اٹھا کے کہا بابا میں یتیم ہو گئی بابا. ولعن اللہ شمران. ولعن اللہ شمران. ولعن اللہ شمران. ولعن اللہ شمران. ولعن اللہ امت اسرجت والجمعت وتنخبت لختال کا. بیبی انتا و امی, بیبی انتا و امی کے معنی ہیں کہ مولا حسین ہمارے ماں باپ فدا آپ کے اوپر. بیبی انتا و امی لقد عظم مصاب بکا فاصل اللہ الذي اکرم مقامک و اکرمنی بکا ان یرزقنی طلبہ صالحہ مع امام منصور من اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ. اللہم جلی اندکا وجیئن بالحسین علیہ السلام فی الدنیا والآخرہ. اللہم جلی اندکا وجیئن بالحسین علیہ السلام فی الدنیا والآخرہ. ابھی آخری مرتبہ پانچ مرتبہ یا باب دلہ بولنا. میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے بولا یہ بہت بڑا جملہ, تمہارا ایک یا باب دلہ تمہاری تقدیر بدل دے, زندگی کو بدل دے گا تمہارا یہ مولا حسین کا یہ نام. تو سب مل کے اگر اب تک بھی آنکھوں میں آنسو نہیں آئیے, سوچ کے بولو کہ تمہارا حسین تم کو ایسے وقت پہ یاد کیا جب کوئی کسی کو یاد نہیں کرتا. دوستو ایسے وقت پہ آپ کو یاد کیا میرا مولا حسین اتنا مظلوم, اتنا مظلوم کہ آپ کو معلوم ہے کہ جب حسین گھوڑے سے زمین پر آئے تو ظالمین نے اتنا ظلم کیا کہ ایک انگوٹھی کے خاطر حسین کی انگلی کو کاٹ دیا. انگوٹھی اتارنے کے لیے انگلی کو کاٹا
يا ابا عبد الله ان يتقرب الى الله والى رسوله والى امير المؤمنين والى فاطمه والى حسن واليك بموالاتك وبالبراءات ممن اسس اساس ذلك وابني عليه بنيانا وجاري في ظلمه في ظلمه وجاره عليكم وعلى وعلى اشيائكم بردوا الى الله واليكم منه وتقربوا الى الله ثم عليكم بموالاتكم وموالات وليكم بالبراءات من اعدائكم والناصرين لكم الحرب وبالبراءات من اشيائه واتباعه اني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم ولي لمن والاكم وعدو لمن اعداكم فاسال الله الذي اكرمني بمعرفتكم ومعرفه اوليائكم ورزقني البراءات من اعدائكم ان يجعلني معكم في الدنيا والاخره وان يثبتني عندكم خدمه صدقا في الدنيا والاخره واساله ان يبلغني المقام المحمود لكم من الله وان يرزقني طلبا صاركم مع امام الهدى ظاهر ناطق بالحق منكم واسال الله بحقكم وبالشان الذي لكم عنده ان يوتيني بمصابه بكم افضل ما يوتي مصابا بمصيبتي مصيبه ما اعظم واعظم رضيت في الاسلام وفي جميع اهل السماوات والارض اللهم اجلني في مقامي هذا ممن تنال منك صلوات ورحمة ومغفرة صلوات ورحمة ومغفرة اللهم أجل مهيا يا مهيا محمد وآل محمد ومماتي ومماتا محمد محمد وآل محمد اللهم إن هذا يوما تبركت به بنو أمية وابن الأكلة الأكباد اللين ابن اللين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل معتن من آخرين وخفا فيه نبيوك صلى الله عليه وآله بے شمار بلائے اللهم لعن أبا سفيان اللهم لعن أبا سفيان تکلف نہیں کریں تکلف نہیں کریں اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية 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 ويزيد ابن معاوية ويزيد ابن معاوية ويزيد ابن معاوية ويزيد ابن معاوية عليهم من تلا لك عبد العابدين وهذا يوم فرد به في بشمار بوليه آل زيادا آل زيادا آل زيادا وآل مروانا وآل مروانا وآل مروانا وآل مروانا بقتل حسين صلوات الله عليه بقتل حسين صلوات الله عليه اللهم فزع فلم اللعن منك والعذاب الاليم اللهم ان يتقرب اليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وايام حياه بالبرات منهم اللعنه عليهم وبالموالات لنبيك وعلى نبيك عليهم السلام دوستو زيارت عاشورا کا ایک حصہ ختم ہوا اب ہم اس ظالم پر لعنت کرنے جا رہے جو جس کی وجہ سے مادر حسنین 18 سال کے سن میں لکڑی کو ٹیک کے بیٹھ رہی تھی آپ اندازہ نہیں ہے دوستو صرف یہ تصور کرو کہ 18 سال کا سن ہے بی بی کا اور اس ظالم نے وہ ظلم کیا ہے کہ جب لکڑیوں کو لا کے فاطمہ کے دروازے پہ رکھا تو فاطمہ دروازے کے پیچھے آئی اس کے پیچھے دیوار تھی فاطمہ نے کہا کہ شخص اس گھر میں میں رہتی ہوں میرے بچے رہتے تو عزیزوں اس کے بعد اس نے اس لکڑیوں کو روشن کیا اور جب جلتی ہوئی لکڑیاں فاطمہ پہ گری دروازہ فاطمہ نے پکار کے کہا یا ولدی مہدی میرے بیٹے میری مدد کرو عزیزوں وہ ظلم ہوا بی بی کے اوپر کہ آخری دنوں میں بی بی چل نہیں سک رہی تھی دیوار کا سہارا لے کے چلتی تھی اور آپ کو معلوم ہے پورا 75 دن یا 90 دن تک فاطمہ کے ایک کمر پہ ایک ہاتھ ہوتا تھا بی بی کو پتا نہیں کہ کیا تکلیف تھی جب مولا علی غسل دے رہے تھے تو سلمان ایک ہاتھ پہ بیٹھے ہوئے تھے سلمان نے سنا کہ علی نے زور سے گریا کیا زور سے روئے جب غسل کے بعد علی آئے تو سلمان نے کہا مولا دوران غسل کون سی مصیبت یاد آ گئی تو علی جیسا ثابت طرف کے کہنے لگا کہ سلمان جب جلتا ہوا دروازہ گرا تو بنت رسول کے پھسلیاں ٹوٹ گئی پیٹ میں موزن شہید ہو گیا بی بی کہتی رہی بابا آپ کے بعد وہ مسائل پڑے
سب مل کے بے شمار بولیں گے آپ اللہم لانا اولا ظالما ظلما آقا محمد وآل محمد اللہم لانا تکلم مت کرو یہ وہ ظالم ہے دیکھو زیارت کے فوراً بعد امام نے اس ظالم کا لعنت رکھی اللہم لانا اولا ظالما ظلما آقا محمد وآل محمد اللہم لانا اولا ظالما ظلما آقا محمد وآل محمد اللہم لانا اولا ظالما ظلما آقا محمد وآل محمد آخرت به له على ذلك اللهم لعن حسابات التي جاهرت الحسين عليه السلام وشايات وبايات وطابات على قتله اللهم لعنهم جميعا. دوستو زیارت عاشورہ کا آخری سلام ہے. ماشاءاللہ پورا آپ نے اعمال کیے, یہ زیارت عاشورہ کا بالکل آخری سلام ہے. سب مل کے میرے ساتھ پانچ مرتبہ سلام علیکم یا ابا عبداللہ بولیں گے, لیکن یہ سوچ کے بولو کہ مولا حسین اگر اب تک بھی ہمارے گناہوں کی وجہ سے آپ نے میرے سلام کو قبول نہیں کیا تو اب سلام کو قبول کر لو مولا. سب مل کے میرے ساتھ پانچ مرتبہ بولیے سلام علیکم یا ابا عبداللہ, بڑی آواز سے انشاءاللہ. بسم اللہ السلام علیکم یا ابا عبداللہ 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 السلام علیکم. سب مل کے میرے ساتھ ساتھ پڑھے سلام علی الحسین وعلا علی ابن الحسین وعلا اولاد الحسین وعلا صاحب الحسین. پھر بولے سلام علی الحسین. آپ کو معلوم ہے, آپ کو معلوم ہے وہ علی ابن الحسین سے مراد یہاں پہ کون ہے؟ وہ علی ابن الحسین سے مراد چوہتا امام نہیں ہے. مولا ہم سب کو زیارت نصیب کرے کربلا, سارے معصومین کی زیارت نصیب ہو. دوستو آپ نجف اشرف جائیں, مشہد مقدس جائیں, کاظمین جائیں, سامرہ جائیں, مولا عباس کے پاس جاؤ. ذریعہ ایسا سیدھا ہے, ایسی ہے ذریعہ ہر معصوم کی, ذریعہ ایسا سیدھا سیدھا ہے, لیکن امام حسین کی ذریعہ ایسا نہیں ہے, بلکہ ایسا آکے ایسا پھیلتی پھر آگے بڑھ. یہ جو حصہ ہے وہ حسین کا سالانہ ہے جسے تحت خبہ کہتے. اربعین میں جب چوہتا امام آیا تھا تو مولا حسین کا زخمی صلی کے وہاں دفن کیا تھا. امام حسین کو ایسا لیٹا کہ بارہ محرم کو چوہتا امام نے جب اپنے بابا کو اور شہدا کربلا کو دفن کیا تو امام حسین کو لیٹا کہ امام حسین کے سینے کے اوپر کس کو رکھا؟ شہزاد علی اصغر کی میت کو رکھا. اب علی اصغر حسین کے سینے پر, اور یہ جو حصہ ہے نا یہاں اس شہید کو رکھا کہ جس کی آواز پہ حسین ٹھوکرے کھاتا ہوا گیا تھا. بار بار یہ کہتے تھے علی اکبر, ایک دفعہ پھر پکارو بیٹا, بابا کو نظر نہیں آتا. اور جب علی اکبر کے پاس پہنچے تو خدا کسی باپ کو یہ بیٹے کا منظر نہ دکھائے, جوان بیٹا ایریا لگا رہا تھا. حسین نے اپنے آپ کو گرایا, رخسارے پہ رخسارا رکھ کے کہا مولا جی حسین آیا ہے. اس علی اکبر کو وہاں لٹایا, وہ جو جگہ ہے نا وہ علی اکبر ہے. یہاں ہم جس کہتے ہیں سلام علی حسین والا علی ابن حسین یا وہ علی اکبر کا سلام, تو جب آپ یہ سلام کرنا, میں دیکھ رہا ماشاءاللہ روز آپ لوگ یہ سلام پڑھتے, تو جب یہ سلام پڑھنا سلام علی حسین بولتے اس حسین کے ذریعے کی طرف تصویر لے کے جاؤ. وہ علی ابن حسین جیسی بولے تو پینتھی لے کے جاؤ حسین کے پیروں کے پاس, یا علی اکبر. اس کے بعد جب آپ بولے سلام علی حسین والا علی ابن حسین والا اولاد حسین بولے تو جو گنج شہیدہ, گنج شہیدہ اور مولا حسین یا دو دو حسین کے بچے اور جناب ابراہیم بھی ہے اور ادھر اون بھی ہے, پھر وہ اصحاب حسین کے وقت, پھر گنج شہیدہ پہ لے کے جاؤ اور حبیب کی طرف لے کر جاؤ اور حر کی طرف لے کے جاؤ. یہ اس طرح سے اگر تم تصور میں سلام کرو گے نا دوستو تو تمہارا ہر سلام کے بعد تمہارے حالات ایسا کھلیں گے انشاءاللہ. سب مل کے میرے ساتھ پھر پڑھیں سلام علی الحسین وعلا علی ابن الحسین وعلا اولاد الحسین وعلا صاحب الحسین. پھر پڑھیں سلام علی الحسین وعلا علی ابن الحسین وعلا اولاد الحسین وعلا صاحب الحسین. اللهم حسام تا والا ظالم باللین منی وابدہ بھی اولا سما ثانی و ثالث ورابع
بشوار بالله اللهم لعن يزيد بن معاوية خامسة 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 ولعن الله عبد الله بن زيادة ولعن الله عبد الله بن زيادة آپ کو معلوم یہ ظالم کون ہے عبد الله بن زياد دوستو یہ وہ ظالم ہے کہ دو دن کے بعد 12 محرم کی روایت ہے کہ پہلی مرتبہ شہزادی زینب جب کوفہ پہنچی تو اسی کے دربار میں پہنچی آپ صرف تصور کرو کہ جس شہر میں میری بیوی شہزادی تھی ہمیشہ شہزادی لیکن جس شہر میں ظاہری طور پر شہزادی تھی وہ اسیر ہو کے کوفے میں جب زینب داخل ہوئی یہ ظالم عبد الله بن زياد تخت پہ بیٹھا ہوا تھا اور تشت تلام حسین کا کٹا ہوا سر اس پہ کپڑا پڑا ہوا ابن زیاد نے اشارہ کیا کہ خیدی کو لے کر آئے خیدی آیا دربار میں زنجیروں میں جکڑا ہوا جب وہ ابن زیاد کے سامنے آیا تو ابن زیاد کے ایک وزیر نے اس خیدی کو دیکھ کر کہا کہ مختار تم ابن زیاد امیر کو سلام نہیں کرتے زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے مختار لیکن کہنے لگا کہ میرا امیر حسین ہے میں حسین کو سلام کرتا تو ابن زیاد کی توہین ہوئی تو اس نے پلٹ کر مختار سے کہا مختار کیا اپنے حسین سے ملو گے تو مختار نے اتنے یقین کے ساتھ کہا کہ میرا حسین تیرے دربار میں کیوں آئے گا بس یہ کہنا تھا اس نے کپڑا ہٹایا تشتے پلابے سے مختار تمہیں کٹے ہوئے سر کو دے گا حسین کے عظیم یقین نہیں آیا آگے بڑھ کے حملہ کرنا چاہتے تھے پیچھے سے آواز آئی مختار ابھی ٹھہر جا جب پلٹ کے دیکھا تو چوتا امام تصویروں میں جکڑا ہوا مختار نے کہا مولا یہ کیا ہو گیا کہا مختار اپنی آنکھوں کو نیچے کر لے یہ زینب ہے یہ اپنے مظلوم ہے ہمارا گھر اجڑ گیا یہ وہ زیادہ لعنت دعا ہے اللہم لعن عبد الله ابن زیادہ اللہم لعن عبد الله ابن زیادہ اللہم لعن عبد الله ابن زیادہ ابن مرجان تھا ابن مرجان تھا ابن مرجان تھا عمرہ ابن سعد عمرہ ابن سعد عمرہ ابن سعد شمران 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 آل ابو سفیان آل زیاد آل مروان الى يوم الخيابه آل ابو سفیان آل زیاد آل مروان الى يوم الخيابه آل ابو سفیان آل زیاد آل مروان الى يوم الخيابه مؤمن سجدے میں چلے جائیں سجدے میں چلے جائیں اگر سجدہ گاہ نہیں ہے تو کوئی بات نہیں ویسی چلے جائیں یہ تعظیمی سجدہ ہے سجدہ گاہ نہیں ہے تو کوئی بات نہیں سب سجدے میں چلے جائیں اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابه الحمد لله العظيم رزيد اللهم ارزقني شفاء الحسين عليه السلام يوم الورود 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 وثبت لي خدمه صدقا عندك مع الحسين واصحاب الحسين الذين بذلوا مهاجم دون الحسين عليه السلام التماس دعاء بحق الزهراء وابيها مؤمنین کھڑے ہو جائیں دو منٹ کے لیے کھڑے ہو جائیں مولا آپ کو آباد رکھے مولا آباد رکھے دو منٹ کے لیے کھڑے ہو جائیں سب کھڑے ہو جائیں عورت مرد سب مولا آپ سب کو سلامت رکھے ایک گھنٹے سے ہم پورے نماز زیارت پوری ماشاءاللہ ہو گئی اب صرف میں دو منٹ آپ سے لیتا صرف دو منٹ صرف ٹو منٹ پورے اعمال ختم ہو گئے زیارت ختم ہو گئی اب دو منٹ یہ دو منٹ جتنی آپ کی زندگی میں اس وقت رکاوٹ ہے مدغاسکر میں جو آپ کے کام ایسا بند ہے اب ہم جو عمل کرنے جا رہے ہیں وہ دو منٹ کا عمل ہے صرف دو منٹ ہمیشہ یہ عمل کرنا جب بھی زیارت عاشورہ پڑھنا یہ عمل واللہ بول رہا واللہ بول رہا سکھی آنکھوں سے نہیں پڑھنا دو منٹ کا عمل ہے تمہارے بند دروازے ایسا کھلتے جب تم آگے اور پیچھے ہٹیں گے تو تمہارے دروازے سارے کھل جائیں گے لیکن یہ کون سا عمل ہے یہ کس وقت کو یاد کر رہا ہے
کربلا کے میدان میں سب سے بڑا مصیبت کا جو وقت تھا حسین کے لیے, سب سے مصیبت کا وقت. صبح سے شام تک لاشیں اٹھائے, علی اکبر جیسے بیٹے کا لاشا اٹھائے, عباس کے پاس کٹے ہوئے شانوں کو دیکھا, اور محمد کی میت اٹھائی, قاسم کا پامال لاشا اٹھائے. حسین اتنا اکیلا نہیں ہوا تھا. یہ وہ وقت ہے, خالی امیجن کرنا, صرف تصور کرو کہ ہاتھ میں چھوٹا سا لاشا, چہرے پہ خون بھرا ہوا ہے, حسین سینے سے ایسا لاشے کو لگائے ہوئے, کبھی آگے جاتے کبھی پیچھے جاتے, کہتے انا للہ و انا الیہ راجعون. حسین یہ سوچ رہے تھے کہ میں رباب کو جا کے, ماں کو جا کے کیا جواب دوں گا. اسی میں ایک شخص حسین کے قریب آیا اور آ کے حسین کو سلام کیا. عاشورے کے دن میرا مولا حسین اتنا غریب ہو گیا تھا کہ کوئی سلام کرنے والا نہیں تھا. اس نے آگے سلام کیا اور کہا کہ کیا آپ حسین ہے؟ حسین نے کہا میں حسین ہوں, لیکن تو کون ہے؟ تو کہا مولا میں مدینے سے آیا ہوں, آپ کی بیٹی فاطمہ صغرا کا خط لے کر آیا. عزیز حسین نے خط لیا, صغرا نے لکھا بابا آپ کو سلام, اما کو سلام, بھائیوں کو سلام, چچا کو سلام, بھبھیوں کو سلام. آخر میں بہن نے لکھا بابا میری طرف سے میرے علی اصغر کو پیار کرو بابا. حسین کے ہاتھ میں علی اصغر کی میت ہے, تڑپ کے کہا کہ علی اصغر شوہر تمہیں پوچھ رہی ہے بیٹا بابا کیا لڑاتے ہیں. عزیز اس کے بعد حسین خیمے کے دروازے میں پہنچے, بس خیمے کے دروازے میں پہنچے تو ماں انتظار میں کھڑی ہوئی تھی. رباب نے کہا مولا میرا بچہ پانی پی چکا, تب حسین جواب کیا دے, سب کو جھکا دیا, ایک جملہ کہا, کہا رباب وعدہ کرو صبر کرو گی. بیوی نے کہا میں وعدہ کرتی ہوں. بس عزیز حسین نے ابا کے دامن کو ہٹا دیا, ماں نے علی اصغر کی میت کو دیکھا, چیخ مار کے رباب نے کہا کہ علی اصغر کیا تمہارے اتنے بچے بھی زبا دیے جاتے بیٹا. بس اب ہم وہ عمل کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ. انا للہ و انا الیہ راجعون, رزق بقضائی و تسلیما لامرہ. انا الوطن انا للہ و انا الیہ راجعون, رزق بقضائی و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون, رزق بقضائی و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون, رزق بقضائی و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون, رزق بقضائی و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون, رزق بقضائی و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون, رزق بقضائی و تسلیما لامرہ. مومنین اپنے ہاتھوں کو بلند کر لیں, پروردگار پروردگار میرے مولا حسین کی زیارت کو قبول فرما لے. سب مل کے آمین بولو. پروردگار میرے مولا حسین کی زیارت عاشورہ کا واسطہ, جو جو حاجات لے کر یہ لوگ آئے ہیں اللہ ایک ایک کی حاجت کو, ایک ایک حاجت کو پورا فرما دے. پروردگار دنیا بھر میں جا جا میرا مولا حسین کا چاہنے والا ہے, اللہ اس کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. کوئی غم مت دے سوا غم حسین کے. جو جو رزق کے پرابلمز میں اللہ مولا حسین کا واسطہ, ان کے بچوں کا واسطہ, ان کے رزق کے دروازے کھول دے. جو جو زندگیوں میں رکاوٹ ہے اس رکاوٹ کو راستہ بنا دے. محبت مولا کائنات میں زندہ نہ کر, علی ہی کی محبت میں دنیا سے اٹھا. مولا حسین کے نام پہ ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے, ہمارے سارے مرحومین کو بخش دے, سارے بیماروں کو صحت دے دے, ہم کو عمرہ زیارت نصیب ہو, ہمارے روزوں کو قبول کر لے. جنت البقیع جنت المولا جناب حمزہ رحلِ بیت کی اور جناب جعفر طیار کی خبر پہ سایہ کر دے. سیریا میں سیدانیوں کے روزوں کی حفاظت فرما. دشمنان عزاداری کو نیست و نابود کر دے. اسلام کے پرچم کو سربلند فرما. ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے. جنہوں نے یہ مسجد بنائی ان کی توفیقات میں اضافہ فرما. ان کے مرحومین کے درجات کو بلند فرما. ان کے رزق میں اور برکت عطا فرما. پروردگار جیسے
بندوں کی خدمت کر سکے، ہم میں سے ریاکاری کو، غرور کو، تکبر کو نکال دے، ہمارے اعمال کو قبول فرما لے، ہمارے امام زمانہ کو سلامت رکھ، ان کے صدقے میں سارے مولا کے چاہنے والوں کو سلامت رکھ، جن کے ماں باپ مر گئے ان کے قبروں میں رحمتوں کو نازل فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے ناصروں میں شمار فرما۔ پھر آخری مرتبہ بولا میرے مولا حسین کا واسطہ، ہمارے اعمال کو، ہماری نمازوں کو، ہمارے روزوں کو، ہماری عبادتوں کو قبول کر لے۔ السلام علیکم سیدی مولا یا غریب الغرباء، السلام علیکم مولانا زوفا والفخرات سلطان ابو الحسن علی ابن موسی رضا روحی جسم لک الفدا، کن شفیعنا شفیع والدینا فی یوم الجزاء، فخر اللہ فی الدنیا لزیارتکم انشاء اللہ وفی الاخرت لشفاعتکم انشاء اللہ۔ السلام علیکم شہزادی معصومہ بنت موسی بن جعفر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سلام علیکم سیدی مولا یا امام زمانہ، سلام علیکم شریک القرآن، سلام علیکم خلیفۃ الرحمان، سلام علیکم مظہر الایمان، سلام علیکم امام انس والجان، الامان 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 من فتنۃ الزمان الامان۔ السلام علیکم بی بی نرجس خاتون، السلام علیکم بی بی حکیمہ خاتون، السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ مادن رسالہ جمیعا، اجل اللہ تعالی فرجت وسال اللہ تعالی مخرجت وظہورت۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دو رکعت زیارت امام حسین کی نماز پڑھ لو، دو رکعت زیارت امام حسین کی نماز، نماز ختم ہونے کے بعد 18 مرتبہ حرملہ پہ لعنت پڑھنا، حرملہ پہ لعنت ہو، حرملہ پہ لعنت ہو، اس طرح دو رکعت زیارت امام حسین کی نماز پڑھ لو۔ یہ کرسی ادھر تو سلامت ہے سید عابد بن کرم صاحب کا ماں کے کون سا امام کی سلامتی کے لیے اللہ
અહીં બરખાસ્ત થાય છે અને જેઓને હજી કંઈ ઈબાદત કરવી હોય તો મસ્જિદ લીપડે છે.